बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तसव्वुर करें, एक त्यारा वो मुश्किल ज़मीन से बुलंद हुआ है और चंद ही लम्हों में रेडियो पर पायलट की आवाज़ गूंजती है, मेडे मेडे मेडे। कॉकपिट में धुआं भर चुका है। ये ना सिर्फ पायलट के लिए बल्कि हर शख्स के लिए खौफनाक सूरत हाल है। क्या ये धुआं आग की निशानदेही कर रहा है? क्या आलात फेल हो रहे हैं? और सबसे अहम, क्या तैयारे को बाहिफाजत वापस लाया जा सकेगा? ऐसी सूरत हाल में हर सेकंड अहम होता है। पायलट की महारत, कंट्रोलर की रहनुमाई और एविएशन इंडस्ट्री के बनाए गए प्रोसीजर्स ज़िंदगी और मौत के दरमियान फ़र्क पैदा करते हैं। ये कहानी है बम्बार्डियर चैलेंजर 605 तैयारे की, जो 24 जनवरी 2025 की सुबह 10:25 पर बोज़मैन येलोस्टोन इंटरनेशनल एयरपोर्ट मोंटाना, अमेरिका से कैलिफोर्निया के लिए रवाना हुआ। आइए इस दिलचस्प और मुनफरद सफ़र की तफसीलात जानते हैं। आज की वीडियो में हम इस इमरजेंसी की तफसीलात पर बात करेंगे। ये जानेंगे कि पायलट ने इस धुआं भरे कॉकपिट में किस तरह कंट्रोल बरकरार रखा, एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने क्या किरदार अदा किया और दुनिया भर में ऐसी इमरजेंसी से निपटने के लिए क्या हिफाजती इक़दाम किए जाते हैं। अगर आप ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो आखिर तक देखते रहिए। कॉकपिट में धुआं भरना किसी भी तैयारे के लिए सबसे खौफनाक और नाजुक लम्हा होता है। Departure 983 Charlie Romeo. Mayday, mayday, mayday. We have smoke in the cockpit. Request a heading and an altitude immediate return. Number 983 Charlie Romeo, Roger, fly heading 300 back to the tunnel. Maintain 8,000. Heading 300 and we need to climb more. Give us 10,000 or something to troubleshoot. जब पायलट मेडे की कॉल देता है तो हर सेकंड कीमती बन जाता है। धुंधले आलात, सांस लेने में दुश्वारी और मुमकिना आग की मौजूदगी न सिर्फ पायलट की ज़िंदगी बल्कि सैकड़ों मुसाफिरों की हिफाजत को ख़तरे में डाल सकती है। हर लम्हा एक नई आजमाइश लेकर आता है। क्या तैयारे के अहम सिस्टम्स फेल हो जाएंगे? क्या पायलट अपनी जहनी कैफियत को काबू में रख पाएगा? क्या एयर ट्रैफिक कंट्रोल वक्त पर रहनुमाई फ्राहम कर सकेगा? ये वो हालात हैं जहां हाजिर दिमागी, तरबियत और फौरी फैसले ज़िंदगी और मौत के दरमियान फ़र्क पैदा करते हैं। आइए इस सनसनीखेज़ सूरत हाल को करीब से देखते हैं, जहां हर सांस, हर लम्हा और हर फैसला अपनी कहानी बयान करता है। इमरजेंसी प्रोसीजर्स के तहत पायलट ने फ़ौरन वापस डिपार्चर एरोड्रोम पर ही लैंड करने का फ़ैसला किया और एयर ट्रैफिक कंट्रोल से रहनुमाई तलब की। 983 Charlie Romeo, do you copy? Number 3 Charlie Romeo, I've got the copy. Smoke in the cockpit. You can plan the ILS runway 12, and I didn't catch your last. Can we maintain 12,000? Number 3 Charlie Romeo, affirmative, maintain 12,000. Okay, 12,000, 983 Charlie Romeo. एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने सूरत हाल को फौरी तौर पर समझते हुए वापसी के लिए इंस्ट्रक्शंस दी। पायलट ने साथ ही दरख्वास्त की कि उन्हें 12,000 फुट की बुलंदी दी जाए ताकि वो कॉकपिट में से धुआं क्लियर कर सकें। यहाँ एयर ट्रैफिक कंट्रोलर के लिए एक लम्हा तज़ब्ज़ुब का भी था, क्योंकि पायलट ने फौरी वापसी की दरख्वास्त दी थी और अब वो बुलंदी पर जाने की बात कर रहा था। इस पर एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने वजाहत तलब की। Number 3 Charlie Romeo, you said you wanted to return immediately to Bozeman, same intentions. Yeah, we're trying to clear the smoke and the fumes. Stand by. 300 2000, we're leveling off. जिस पर पायलट ने बताया कि वो धुआं क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं और ये बुलंदी उन्हें इस अमल में मदद देगी। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने पायलट को 12,000 फुट की बुलंदी पर क्लियर कर दिया और फिर इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम ILS अप्रोच के जरिए लैंडिंग के लिए इंस्ट्रक्शंस दी। And are you wanting to come back in for the ILS 12 now? Yeah, 983 Charlie Romeo. Let's start vectoring back to the ILS, please. यहाँ ये वजाहत ज़रूरी है कि इंस्ट्रूमेंट लैंडिंग सिस्टम तैयारे को रनवे की सेंटर लाइन और मुनासिब बुलंदी पर रखने में मदद फराहम करता है, जो पायलट को आलात की मदद से महफूज लैंडिंग की पोजीशन तक पहुंचने में मदद देता है, चाहे मौसम ख़राब हो या रनवे नज़र ना आ रहा हो। पायलट को ILS तक पहुंचाने के दो तरीके होते हैं। एयर ट्रैफिक कंट्रोलर पायलट को मखसूस हेडिंग देता है जो उसे ILS पर ले आती है। टर्न लेफ्ट हेडिंग 340, क्लियर्ड ILS रनवे 30। पायलट पब्लिश चार्ट की मदद से प्रोसीजर फॉलो करता है जो पहले से तैयारे के कंप्यूटर में फीड होता है, मगर इस केस में कॉकपिट में धुआं होने के बायस आलात देखना मुश्किल था। इसलिए एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने बराह रास्त हेडिंग फ्राहम की ताकि पायलट को ज़्यादा मुश्किल ना हो।
اس صورتحال میں ریڈار کنٹرولر کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ طیارے کو مناسب بلندی اور راستے پر رکھے۔ میں اسلام آباد ریڈار پر دوپہر کی ڈیوٹی کر رہا تھا جب کچھ لڑاکا طیارے پریکٹس انٹرسیپشن اور ڈاگ فائٹ کر رہے تھے۔ اس دوران ایک لڑاکا طیارے کے پائلٹ نے اسموک ان کاکپٹ کی کال دی۔ چند لمحوں بعد اس نے اطلاع دی کہ اس کا طیارہ تیزی سے نیچے جا رہا ہے اور پھر ریڈار سے غائب ہو گیا۔ فارمیشن لیڈر نے فوری طور پر پائلٹ کو کال کی مگر کوئی جواب نہ آیا۔ لیڈر نے ریڈار ایئر ٹریفک کنٹرولر کو کہا کہ مجھے اس جگہ لے چلیے جہاں پر یہ جہاز آپ کے ریڈار سے غائب ہوا تھا۔ وہاں پہنچتے ہی انہوں نے یہ کنفرم کر دیا کہ وہ کریش کر چکے ہیں اور انہیں زمین پر ایک بڑی آگ نظر آ رہی ہے۔ ہم سب بڑی پریشانی کے عالم میں یہ سوچتے رہے کہ کیا پائلٹ پیراشوٹ کے ذریعے ہوائی جہاز سے نکلنے میں کامیاب ہو سکا تھا یا نہیں۔ تھوڑی دیر بعد ایک گاؤں کے پولیس اسٹیشن سے اطلاع ملی کہ ایک شخص پیراشوٹ کے ذریعے زمین پر اترتے دیکھا گیا ہے۔ یہ وہی پائلٹ تھا جو وقت پر طیارے سے نکلنے میں کامیاب ہوا۔ بعد میں سرچ اینڈ ریسکیو ٹیم نے پائلٹ کو بحفاظت پک کر لیا اور میں نے وائرلیس پر اس پائلٹ کی کال بھی سنی کہ وہ ٹھیک ہے۔ سول ہوائی جہاز میں پیراشوٹ کا تصور نہیں ہوتا مگر حفاظتی آلات جیسے فائر سپریشن سسٹم اور بہتر وینٹیلیشن ایمرجنسی کے اثرات کو کم کرنے میں مدد دیتے ہیں۔ کسی بھی ایمرجنسی کی صورتحال میں ایئر ٹریفک کنٹرولر کی ذمہ داری نہایت اہم ہوتی ہے کیونکہ انہیں پائلٹ کو ہر ممکن مدد فراہم کرنی ہوتی ہے۔ ساتھ ہی پائلٹ کی موجودہ ذہنی کیفیت کو مد نظر رکھتے ہوئے درست سوالات بھی کرنے ہوتے ہیں۔ اس واقعے میں کنٹرولر نے نہایت احتیاط اور حاضر دماغی کا مظاہرہ کرتے ہوئے پائلٹ سے کہا، جب بھی آپ کے پاس وقت ہو، کیونکہ میں جانتا ہوں آپ اس وقت بہت مصروف ہیں، لیکن جب بھی ممکن ہو میں آپ سے 2 اہم سوال پوچھنا چاہوں گا۔ Challenger 3 Charlie Romeo, when you have a chance, I know you're kind of busy right now, but when you have a chance, I got a couple of questions for you. پائلٹ کا فوری جواب بہت دلچسپ اور پروفیشنل تھا جو ایئر ٹریفک کنٹرولر کے لیے اطمینان بخش بھی تھا۔ میرے پاس طیارے میں 2 افراد سوار ہیں اور ہمارے پاس 4.5 گھنٹے کا ایندھن موجود ہے۔ Okay, we have 2 souls on board. We have 9,000 pounds of fuel. That's about 4.5 hours. یہ 2 معلومات مسافروں کی تعداد اور باقی ایندھن کا وقت ہر ایمرجنسی میں اہم ترین حیثیت رکھتی ہیں۔ یہی وہ تفصیلات ہیں جن کی بنیاد پر ایئرپورٹ پر گراؤنڈ ایجنسیز کو ایمرجنسی ہینڈل کرنے کے لیے تیار کیا جاتا ہے۔ یہ ایئر ٹریفک کنٹرولر کی حاضر دماغی اور پروفیشنلزم کی بہترین مثال ہے اور پائلٹ کے فوری جواب نے اس لمحے کو مزید دلچسپ اور متاثر کن بنا دیا۔ ناظرین کے لیے یہ جاننا ضروری ہے کہ ان 2 سوالات کے بغیر کسی بھی ایمرجنسی کی مؤثر ہینڈلنگ ممکن ہی نہیں۔ Challenger 3 Charlie Romeo, go ahead. Okay, update. We just got rid of the smoke. We still need to come back to Mayday, but we got rid of the smoke. We're setting up the approach. Give us about 2.5 minutes and we'll be ready to come in. Challenger 3 Charlie Romeo, roger. Turn right heading 300 and just let me know when you want to take a base turn. بمبارڈیئر چیلنجر کے پائلٹ نے ڈسینٹ شروع کرنے کی اجازت طلب کی تاکہ وہ بحفاظت لینڈ کر سکے۔ ایئر ٹریفک کنٹرول نے طیارے کو رن وے تک بحفاظت رہنمائی فراہم کی اور طیارہ بغیر کسی مزید دشواری کے لینڈ کر گیا۔ ڈسینٹ سے پہلے پائلٹ نے بتایا کہ کاکپٹ سے دھواں کلیئر ہو چکا ہے اور صورتحال قابو میں ہے۔ میں اپنے چینل پر روزانہ دنیا بھر، خاص طور پر امریکہ اور یورپ میں ہونے والی ایویشن انسیڈنٹس اور ایمرجنسیز اور غیر معمولی فضائی واقعات کی تفصیلات آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں جن کی معلومات مسافروں کے لیے نہایت اہم ہو سکتی ہیں۔ میں نہ صرف ان واقعات کی اصل ریئل آڈیو فراہم کرتا ہوں بلکہ ان کا گہرائی سے تجزیہ بھی کرتا ہوں تاکہ آپ کو ان کے پس پردہ عوامل، ایئر ٹریفک کنٹرول کے رد عمل اور مسافروں کی حفاظت سے متعلق اہم ترین نکات سمجھا سکوں۔ میرے 32 سالہ ایئر ٹریفک کنٹرول کے تجربے نے مجھے اس میدان میں ایک ایکسپرٹ بنا دیا ہے الحمدللہ، اور اسی مہارت کی بنا پر میں ان واقعات کا تفصیلی اور مستند تجزیہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تاکہ آپ ایویشن کی دنیا کے حقیقی پس منظر کو بہتر طور پر جان سکیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میں آپ کے لیے مزید معلوماتی ویڈیوز لا سکوں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔